السلام علیکم فرینڈس، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ماشاءاللہ سے یہ ناچی بچے ہیں، تھوڑا چلا پھرا کے دکھائیں گے۔ ماشاءاللہ یہ چھوٹو آیا اسپیشل لاہور سے بکرے لینے کے لیے اور دادے گامن سے لیا۔ السلام علیکم چھوٹو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ آپ کا نام؟ محمد بن عمران۔ محمد بن عمران، بن عمران تو کہاں سے آئے ہو؟ لاہور۔ کون سی جگہ؟ ساندے سے۔ تو کتنا عرصہ ہو گیا ویڈیو دیکھتے دیکھتے آپ کو؟ چار مہینے ہو گئے ہیں۔ تھوڑا بکروں چلاؤ نا، اونچی آواز میں بولو بیٹا، شرما کیوں رہے ہو؟ ادھر ادھر لے آؤ، لے آؤ سامنے۔ ماشاء اللہ سے لاہور سے ہے اسپیشل دادے گامن۔ ڈرا گامن ڈو بکرے دیتے نہیں؟ ماشاء اللہ یہ دادے گامن نے بکرے دیے ہیں دو، اسپیشل آیا چھوٹو، اور یہ دو بچے لیے ہیں ماشاء اللہ سے، پیور گلابی۔ اور ماشاء اللہ جی یہ آپ دیکھیں نا، ابھی نہلائے ہیں، اور یہ چیزیں آپ چیک کر سکتے ہیں۔ نام دوبارہ بتاؤ اپنا۔ محمد۔ تو کتنا عرصہ ہو گیا ویڈیو دیکھتے ہیں؟ چار مہینے پورے، اور یہ شوق سے لے کے جا رہے ہو؟ ماشاء اللہ، ادھر چھوڑ دو چھوڑ دو، یہ ماشاء اللہ بہت ہی شوق کیا، بہت ہی اس کا دل ہوتا ہے نا، روزانہ ویڈیو دیکھتے ہیں۔ ڈڈا تیری باری ہے، چلا آنے کو ناچے کو۔ یہ دادے گامن کے پاس کھڑے ہیں ناچی، یہ بھی فار سیل ہیں، اور نیچے راشد بھائی کا نمبر لکھا ہوا ہوگا۔ ٹور یار انہیں کو یہ دیکھیں، ماشاءاللہ سے ان کی چال ڈھال، اور یہ آپ چیک کریں، اور ان کی چمک، اور اس کے بکرے بھی بھاگ رہے ہیں۔ اپنے بکرے پکڑ لو محمد، ڈرے گامن دی دھوم دھوم ہے، ہیں ڈرا دھوم ہے یا دھوم ہے؟ اچھا ٹور انہیں کو، یہ باہر آڈے یہ ناچے ہیں ایک منٹ۔ ہاں دادا، آ یار ایک منٹ، ٹروا ناچی۔ اوکے ہو گیا جوڑی آپ کی، زبردست۔ کون سی کلاس میں پڑھتے ہو؟ تھری میں۔ کیا نام ہے اسکول کا؟ کیا نام؟ بی ٹی۔ تو وہ کون سی جگہ پہ ہے؟ دوبارہ صحیح سی بتاؤ۔ گلشن نیاز میں ہے؟ گلشن راوی۔ گلشن راوی، اسکول کا نام کیا ہے؟ گلشن راوی۔ مٹی؟ برٹش گرامر اسکول۔ اچھا برٹش گرامر اسکول، ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں نا ٹور یار انہیں سارے ناچے کو، اور یہ آپ دیکھیں نا بچے، ادھر ٹورو یار بچے کو، سویل دادا کھڑا میں ناچے کو۔ اپنے بکرے قابو رکھو دادا، ٹورے نہیں نا ناچی مگراس۔ اور ماشاء اللہ سے ان کی چال ڈھال آپ چیک کریں، سب ناچیوں کی یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے۔